बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। फातेह सिंध मोहम्मद बिन कासिम की किस्त नंबर 12 के साथ हाजिर हूँ। सबसे पहले एक एलामिया के तारीखी नावल की इस तहरीर के साथ चैनल की इंतज़ामिया का मुत्तफिक होना ज़रूरी नहीं है। और अब एक दरख्वास्त, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आइए किस्त नंबर 12 का आगाज़ करते हैं। अगले दिन राजा दाहिर ने ब्रह्मनाबाद के महल के एक कुशादा कमरे में दरबार मुनक्किद किया। सिंध के दारुल हुकूमत अरोर से इसका वजीर भी ब्रह्मनाबाद पहुंच चुका था। वजीर, सेनापति और ब्रह्मनाबाद के उमरा हस्ब मरातब तख्त के करीब कुर्सियों पर रौनक अफरोज थे। वजीर और सेनापति के बाद तीसरी कुर्सी, जिस पर पहले ब्रह्मनाबाद का गवर्नर बैठता था, अब देवल के गवर्नर को दी गई थी और ब्रह्मनाबाद का गवर्नर राजा से चंद बारिश दूर हो जाने पे ये महसूस कर रहा था कि कुदरत ने राजा और इसके दरमियान पहाड़ खड़े कर दिए हैं। राजा के बाएं हाथ पांचवी कुर्सी पर भीम सिंह विराजमान था। बाकी उमरा बाएं तरफ दूसरी कतार में बैठे हुए थे। कुर्सियों के पीछे 15-20 ओहदेदार दाएं बाएं दो कतारों में खड़े थे। तख्त पर राजा के दाएं और बाएं दो रानियां रौनक अफरोज थीं। एक हसीन और जमीन लड़की राजा के पीछे सुराही और जाम लिए खड़ी थी। दरबारी शायर ने मुतरन्नम आवाज में राजा की तारीफ में चंद अशार पढ़े। इसके बाद कुछ देर रक्स और सुरूद की महफिल गर्म रही। राजा ने शराब के चंद जाम पिए और कैदियों को हाजिर करने का हुक्म दिया। सिपाही जुबैर को पाबजंजीर दरबार में ले आए। इसके थोड़ी देर बाद जयराम दाखिल हुआ। जुबैर की तरह इसके हाथों और पांव में जंजीरें ना थीं, लेकिन इसके आगे पीछे नंगी तलवारों का पहरा जुबैर को यकीन दिलाने के लिए काफी था कि इसकी हालत उससे मुख्तलिफ नहीं। राजा ने प्रताप राय की तरफ देखा। यह हमारी जबान जानता है? प्रताप राय ने उठकर जवाब दिया, जी महाराज, ये अजनबी जबानें सीखने में बहुत होशियार मालूम होता है। राजा ने जुबैर की तरफ देखा और पूछा, तुम्हारा क्या नाम है? जुबैर, उसने जवाब दिया। राजा ने कहा, हमने सुना है कि तुम हमसे बात करने के लिए बहुत बेचैन थे। कहो, क्या कहना चाहते हो? जुबैर, मैं ये पूछना चाहता हूं कि देबल की बंदरगाह पर हमारे जहाज क्यों लूटे गए और हमें कैदी बनाकर हमारे साथ ये वहशियाना सलूक क्यों किया जा रहा है? राजा ने कतरे बेचैन होकर जवाब दिया, नौजवान, हम पहले सुन चुके हैं कि अरबों को बात करने का सलीका नहीं, लेकिन तुम्हें अपनी और अपने साथियों की खातिर जरा होश से काम लेना चाहिए। जुबैर ने कहा, हमारे साथ जो सलूक किया गया है, अगर आपको इसका इल्म नहीं तो ये और बात है, वरना ये हकीकत है कि देबल के गवर्नर ने बगैर किसी वजह के हम पर दस्तराजी की। अगर आपको हमारे मुताल्लिक कोई गलतफहमी हो तो हम इसे दूर करने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर सिंध की तरफ से ये कदम हमारी गैरत का इम्तिहान लेने की नीयत से उठाया गया है तो हम वाली सिंध को ये यकीन दिलाते हैं कि हम हिंदुस्तान की अछूत नहीं जिनकी फरियाद इनके गले से बाहर नहीं आ सकती। आज तक हमारे साथ ऐसा सलूक करने की जुर्रत किसी ने नहीं की और सिंध की सल्तनत को मैं ऐसी सल्तनत नहीं समझता जो ईरान की ज़रहें और रोमा के खुद काटने वाली शमशीरों की ज़र बर्दाश्त कर सके। वो कौम जो रुए जमीन के हर मजलूम की दादरसी अपना फर्ज समझती है, अपनी बहू बेटियों की बेइज्जती पर खामोश नहीं बैठेगी। राजा ने वजीर की तरफ मुतवज्जो कर कहा, सुनो, एक कैदी हमारे खिलाफ ऐलान जंग कर रहा है। वजीर ने जवाब दिया, महाराज, ये अरब बहुत बातूनी है। ईरान और रूम की फतवात ने उन्हें मगरूर बना दिया है, लेकिन उन्हें सिंध के शेरों से वास्ता नहीं पड़ा। जुबैर ने जवाब दिया, हमने देबल में शेरों की शुजात नहीं देखी, लुमड़ियों की मक्कारी देखी है। जुबैर के इन अल्फाज के बाद तमाम दरबारी एक दूसरे की तरफ देखने लगे। उदय सिंह मौके की नजाकत महसूस करते हुए उठा और हाथ बांध कर कहने लगा, महाराज, चंद दिन कैद में रहकर ये नौजवान अपने होशो आवाज खो बैठा है, और फिर आप ये भी जानते हैं कि जिस सिपाही की तलवार कुंद हो, इसकी जबान बहुत तेज होती है। जुबैर गुस्से की हालत में उदय सिंह की दोस्ताना मुदाखलत का मतलब ना समझ सका और बोला, मुझ पर पीछे से वार किया गया है, वरना मेरी तलवार के मुतालिक तुम्हारी ये राय ना होती। प्रताप राय ने उठकर कहा, महाराज, ये झूठ कहता है, हमने इसे लड़कर गिरफ्तार किया था। जुबैर ने गुस्से और हकारत से कांपती आवाज में कहा, बुज़दिल आदमी, तुम इंसानियत का जलील तरीन नमूना हो। मेरे हाथ पांव बंधे हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद तुम्हारे चेहरे पर खौफ व हरास के आसार जाहिर हैं। लूमड़ी शेर को पिंजरे में भी देखकर बदहवास है। मेरा सिर्फ एक हाथ खोल दो और मुझे मेरी तलवार दे दो, फिर इन सबको मेरे और तुम्हारे दावे की सदाकत मालूम हो जाएगी। प्रताप राय फटी फटी निगाहों से हाजरियां दरबार की तरफ देख रहा था।
برہمن آباد کا گورنر زبیر کی آمد کو تائید غیبی سمجھ رہا تھا۔ اس نے اٹھ کر دربار کا سکوت توڑا اور کہا، مہاراج، ایک کھچتری دھرم کی توہین ہے کہ ایک معمولی عرب بھرے دربار میں سردار پرتاپ رائے کو بزدلی کا تانا دے۔ آپ سردار پرتاپ رائے کو اجازت دیں کہ وہ اس کا دعویٰ جھوٹ ثابت کر دکھائیں۔ اودے سنگھ کو پرتاپ رائے سے کم نفرت نہ تھی، لیکن وہ جے رام کو راجا کے عتاب سے بچانا زیادہ ضروری خیال کرتا تھا، اور اسے بچانے کی اس کے ذہن میں یہی صورت تھی کہ جے رام زبیر کا مقابلہ کر کے راجا کے شکوک رفع کر دے کہ وہ عربوں کا دوست ہے۔ اس نے اٹھ کر کہا، مہاراج، برہمن آباد کے حاکم کا خیال درست نہیں۔ سردار پرتاپ رائے کا رتبہ ایسا نہیں کہ وہ ایک معمولی عرب سے مقابلہ کریں، یہ ان کی توہین ہے۔ اس نوجوان کی خواہش پوری کرنے کے لیے ہمارے پاس ہزاروں نوجوان موجود ہیں۔ اگر مہاراج کو ناگوار نہ ہو تو آپ جے رام کو یہ ثابت کرنے کا موقع دیں کہ وہ ملیچ عربوں کا دوست نہیں۔ راجا نے جواب دیا، تم کئی بار جے رام کی سفارش کر چکے ہو، لیکن اس کی باتیں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ وہ عربوں سے بہت زیادہ مرعوب ہے۔ کیوں جے رام، تم اپنی وفاداری کا ثبوت دینے کے لیے تیار ہو؟ جے رام نے ملتجیانہ انداز میں کہا، مہاراج، میں آپ کے اشارے پر آگ میں کود سکتا ہوں، لیکن زبیر میرا مہمان ہے اور میں اس پر تلوار نہیں اٹھا سکتا۔ دربار میں ایک بار پھر سناٹا چھا گیا۔ اودے سنگھ نے دل برداشتہ ہو کر جے رام کی طرف دیکھا۔ راجا نے چلا کر کہا، اس گدھے کو میرے سامنے سے لے جاؤ، اس کا منہ کالا کر کے پنجرے میں بند کر دو اور شہر کی گلیوں میں پھراؤ، کل اسے مست ہاتھی کے سامنے ڈالا جائے گا۔ اودے سنگھ، تم نے اس عرب کے سامنے ہمیں شرمسار کیا، اور پرتاپ رائے، تم چپ کیوں بیٹھے ہو؟ تم دیبل میں سے نیچے دکھا چکے ہو، اب تمہاری تلوار نیام سے باہر کیوں نہیں آتی؟ تم سب کو سانپ کیوں سونگ گیا؟ نوجوان بھیم سنگھ نے اٹھ کر تلوار بے نیام کی اور کہا، مہاراج، مجھے اجازت دیجیے۔ بھیم سنگھ کی دیکھا دیکھی تمام درباریوں نے تلواریں کھینچ لیں۔ سب سے آخر میں پرتاپ رائے نے تلوار نکالی، لیکن اس کی نگاہیں راجا سے کہہ رہی تھیں، ان داتا، میرے حال پر رحم کرو۔ درباریوں کو راجا کے اشارے کا منتظر دیکھ کر زبیر نے اپنے ہونٹوں پر ایک حقارت آمیز مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا، بس اب جانے دیجیے۔ مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اپنے حریف کو پابند زنجیر دیکھ کر آپ کے درباری بزدل کہلانا پسند نہیں کرتے، لیکن قدرت لومڑیوں کے سامنے شیروں کو ہمیشہ باندھ کر پیش نہیں کرتی۔ بھیم سنگھ نے کہا، مہاراج، اس کی بیڑیاں کھلوا دیجیے، میں اسے ابھی بتا دوں گا کہ شیر کون ہے اور لومڑی کون۔ راجا کے اشارے پر سپاہیوں نے زبیر کی بیڑیاں اتار دیں اور اس کے ہاتھ میں ایک تلوار دے دی گئی، لیکن وزیر نے کہا، مہاراج، آپ کے دربار میں مقابلہ ٹھیک نہیں۔ راجا نے جواب دیا، ٹھیک کیوں نہیں؟ اسی دربار میں ہمارے سپاہیوں کو بزدلی کا تانا دیا گیا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہیں اس کا انتقام لیا جائے۔ مہاراج، انتقام اس نوجوان کو لڑنے کا موقع دیے بغیر بھی لیا جا سکتا ہے۔ راجا نے جواب دیا، نہیں، ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ عرب تلوار کس طرح چلاتے ہیں۔ بھیم سنگھ کرسیوں کے درمیان کھلی جگہ میں آ کھڑا ہوا اور اس نے تلوار کے اشارے سے زبیر کو سامنے آنے کی دعوت دی۔ زبیر نے راجا کی طرف دیکھا اور کہا، اس نوجوان کے ساتھ مجھے کوئی دشمنی نہیں، میرا مجرم پرتاپ رائے ہے، آپ اسے قربانی کا بکرا کیوں بناتے ہیں؟ بھیم سنگھ نے کہا، بزدل، تم صرف باتیں کرنا جانتے ہو، اگر ہمت ہے تو سامنے آؤ، اگر تم دوسرے کا بوجھ اٹھانے پر بضد ہو تو تمہاری مرضی۔ یہ کہتے ہوئے زبیر آگے بڑھ کر بھیم سنگھ کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ راجا کے حکم سے سپاہی تخت اور کرسیوں کے آگے نصف دائرے میں کھڑے ہو گئے۔ اودے سنگھ نے اٹھ کر کہا، بیٹا، اوچھا وار نہ کرنا، تم ایک خطرناک دشمن کے سامنے کھڑے ہو۔ پتا جی، آپ فکر نہ کریں۔ یہ کہتے ہوئے بھیم سنگھ نے یکے بعد دیگرے 3-4 وار کر دیے۔ زبیر اس حملے کی غیر متوقع شدت سے 2-3 قدم پیچھے ہٹ گیا اور اہل دربار نے خوشی کا نعرہ بلند کیا۔ زبیر کچھ دیر بھیم سنگھ کے وار روکنے پر اکتفا کرتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد تماشائی یہ محسوس کرنے لگے کہ حملہ کرنے والے ہاتھ سے حملہ روکنے والا ہاتھ کہیں زیادہ پھرتیلا ہے۔ اودے سنگھ پھر چلایا، بیٹا، جوش میں نہ آؤ، تلوار کا ٹھنڈا کھلاڑی ہمیشہ خطرناک ہوتا ہے۔ لیکن زبیر کے چہرے کی پرسکون مسکراہٹ نے بھیم سنگھ کو اور زیادہ سیخ پا کر دیا اور وہ اندھا دھند وار کرنے لگا۔ اسے آپے سے باہر آتا دیکھ کر زبیر نے یکے بعد دیگرے چند وار کی اور بھیم سنگھ کو جارحانہ حملوں سے مدافعت پر مجبور کر دیا۔ کئی دفعہ ایسا ہوا کہ بھیم سنگھ کی تلوار بر وقت مدافعت کے لیے نہ اٹھ سکی، لیکن زبیر کی تلوار اسے گھائل کرنے کے بجائے اس کے جسم کے کسی حصے کو چھونے کے بعد واپس چلی گئی۔ درباری اب یہ محسوس کر رہے تھے کہ وہ جان بوجھ کر بھیم سنگھ کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ بھیم سنگھ کو خود بھی اس کی برتری کا احساس ہو چکا تھا، لیکن وہ اعتراف شکست پر موت کو ترجیح دینے کے لیے تیار تھا۔
प्रताप राय भीम सिंह के बाप से पुरानी रंजिशों के बावजूद इंतहाई खुलूस से भीम सिंह की फतह की दुआएं कर रहा था, लेकिन भीम सिंह के बाजू ढीले पड़ चुके थे। राजा और अहले दरबार के चेहरों पर मायूसी छा रही थी। उदय सिंह ने कहा, महाराज, भीम सिंह अपनी जान दे देगा लेकिन पीछे नहीं हटेगा। आप इसकी जान बचा सकते हैं। बड़ी रानी ने उदय सिंह की सिफारिश की, लेकिन छोटी रानी ने कहा, महाराज, सिपाहियों को भीम सिंह की मदद का हुक्म देना इंसाफ नहीं। अपने बेटे के लिए उदय सिंह के बेटे ने जोश मारा है, लेकिन जब वो परदेसी 2 कदम पीछे हटा था, उस पर किसी को रहम ना आया। अगर आप बचाना चाहते हैं तो दोनों की जान बचाइए। राजा तजब्जब की हालत में कोई फैसला न कर सका। अचानक जुबैर पै दर पै चंद सख्त वार करने के बाद भीम सिंह को चारों तरफ से धकेल कर इसकी खाली कुर्सी के सामने ले आया। सिपाही जो नंगी तलवारें लिए ने कतार में खड़े थे, इधर उधर सिमट गए। भीम सिंह लड़खड़ाता हुआ पीठ के बल कुर्सी में गिर पड़ा। उसने उठने की कोशिश की, लेकिन जुबैर ने इसके सीने पर तलवार की नोक रखते हुए कहा, तुम अगर चंद साल और जिंदा रहो तो एक अच्छे खासे सिपाही बन सकते हो, लेकिन सरे दस्त तुम्हारी जगह ये कुर्सी है। भीम सिंह के हाथ से तलवार छूट गई और वो गुस्से और निदामत की हालत में अपने होंठ काट रहा था। राजा ने सिपाहियों की तरफ इशारा किया, लेकिन इसकी तलवारें बुलंद होने से पहले जुबैर भीम सिंह की कुर्सी के ऊपर से कूदकर प्रताप राय के पीछे जा खड़ा हुआ। और पेशतर इसके कि प्रताप राय अपनी बदहवासी पर काबू पाता, जुबैर ने अपनी तलवार की नोक इसकी पीठ पर रखते हुए राजा से कहा, अपने सिपाहियों को वहीं खड़ा रहने का हुक्म दीजिए, वरना मेरी तलवार इस मूजी के सीने के पार हो जाएगी। राजा के इशारे पर सिपाही पीछे हट गए तो जुबैर ने फिर राजा की तरफ देखते हुए कहा, बेवकूफों के बादशाह, मुझे तुमसे नेक सलूक की तवक्को नहीं, लेकिन मैं तुम्हें बताना चाहता हूं कि जिन सलाहकारों ने तुम्हें अरब के साथ लड़ाई मोल लेने का मशवरा दिया है वो तुम्हारे दोस्त नहीं। जिन लोगों पर तुम्हें भरोसा है वो सब देबल के हाकिम का दिलो दिमाग रखते हैं। इसकी तरफ देखो, ये वो बहादुर है जो कुर्सी पर बैठा हुआ बैद मजनू की तरह कांप रहा है। अब मैं तुम्हारे सामने इस शख्स से चंद सवालात करता हूँ। क्यों प्रताप राय, तुमने मुझे लड़कर गिरफ्तार किया था या दोस्ती का फरेब देकर जहाज से बुलाया था? जवाब दो। खामोश क्यों हो? अगर तुमने झूठ बोला तो याद रखो, इन सिपाहियों की हिफाजत से तुम नहीं बच सकते। बोलो। ये कहते हुए जुबैर ने तलवार को आहिस्ता से जुम्बश दी और उसने कांपती हुई आवाज में कहा, मैंने तुम्हें जहाज पर से बुलाया था, लेकिन महाराज का यही हुक्म था कि तुम्हें हर कीमत पर गिरफ्तार किया जाए। राजा ने कहा, ठहरो, प्रताप राय ने हमारे हुक्म की तामील की थी। अगर तुमने इसके साथ कोई ज्यादती की तो कैदियों के साथ वो सलूक किया जाएगा जिसे तुम तसव्वुर में भी बर्दाश्त न कर सकोगे। अभी हमने तुम्हारे मुतालिक कोई फैसला नहीं किया। हम ख्वामखा अरब के साथ बिगाड़ नहीं चाहते। तुम्हारी कौम वाकई बहादुर है, लेकिन अगर तुम जरा समझ से काम लो तो मुमकिन है हम तुम्हें और तुम्हारे साथियों को आजाद कर दें। तुम्हारे सर पर इस वक्त 20 सिपाही खड़े हैं। तुम ज्यादा से ज्यादा एक को मार सकोगे, लेकिन इस वक्त एक आदमी के बदले हम तमाम कैदियों को फांसी दे देंगे। अगर अपने साथियों की खैर चाहते हो तो तलवार फेंक दो। जुबैर ने कहा, मुझे तुम में से किसी पर एतबार नहीं, लेकिन मैं तुम्हें अपना नफा और नुकसान सोचने का आखिरी मौका देता हूँ। याद रखो, अगर तुमने मेरे साथियों के साथ बदसलूकी की तो वो दिन दूर नहीं जब तुम्हारे हर सिपाही के सर पर मेरे जैसे सरफिरों की तलवारें चमक रही होंगी। तुम्हें अगर जवाहिरात और हाथियों का लालच है तो मैं उनका मुतालबा नहीं करता। मैं सिर्फ ये दरखास्त करता हूँ कि तुम मुझे और मेरे साथियों को रिहा कर दो। खालिद और उसकी बहन को हमारे हवाले कर दो। राजा ने जवाब दिया, जब तक तुम तलवार नहीं फेंकते हम तुम्हारी किसी दरखास्त पर गौर करने के लिए तैयार नहीं। जुबैर को राजा के मुतालिक कोई खुशफहमी ना थी। अगर उसे अपने साथियों का ख्याल ना था तो वो यकीनन अपने आप को राजा के रहमो करम पर छोड़ने के बजाय बहादुराना मौत को तरजीह देता, लेकिन बेवा औरतों और यतीम बच्चों के इबरतनाक अंजाम के तसव्वुर ने इसका जोश ठंडा कर दिया। उसे नाहिद का ख्याल आया और इसके जिस्म पर कपकपी तारी हो गई। मुख्तलिफ ख्यालात के गर्दाब में राजा के हौसला अफजा कलमात इसके लिए तिनकों का सहारा साबित हुए और उसने अपनी तलवार तख्त के सामने फेंक दी। राजा ने इत्मीनान का सांस लिया। प्रताप राय की हालत उस शख्स से मुख्तलिफ ना थी जो भयानक सपना देखने के बाद नींद से बेदार हुआ हो। बड़ी रानी ने राजा के दाएं कान में कुछ कहा, महाराज, ऐसे लोगों से दुश्मनी मोल लेना ठीक नहीं। राजा ने इशारे से वजीर को अपने पास बुलाया और आस्ते से पूछा, तुम्हारा क्या ख्याल है? उसने जवाब दिया, महाराज, मुझसे बेहतर सोच सकते हैं। राजा ने कहा, अगर मैं इसे छोड़ दूं तो ये सरदार और मेरी रियाया मुझे बुज़दिल तो ना ख्याल करेंगे। महाराज, चांद पर थूकने से अपने मुंह पर छींटे पड़ते हैं। आप अपनी रियाया की नज़र में एक देवता हैं, लेकिन अब इन कैदियों को छोड़ना मसलहत के खिलाफ है। अरबों को ये जुर्रत नहीं हो सकती कि वो सिंध पर हमला करें, लेकिन इन लोगों को अगर इनके मुल्क में वापस भेज दिया गया तो ये तमाम अरब में हमारे खिलाफ आग का तूफान खड़ा कर देंगे। अगर आप अरबों के साथ जंग करके मकरान का इलाका हासिल करने का इरादा बदल चुके हैं तो बेहतर यही है कि इन सब को आज़ाद करने के बजाय मौत के घाट उतार दिया जाए, ताकि अरबों के पास इस बात का कोई सबूत ना हो कि हमने देबल से इनके जहाज लूटे हैं।
اس سے پہلے ہم ابو الحسن کے معاملے میں مکران کے گورنر کو ٹال چکے ہیں، اب بھی اگر کوئی ان کا پتہ پوچھنے آیا تو اس کی تسلی کر دی جائے گی۔ راجا نے کہا تمہیں کس نے بتایا کہ ہم مکران کو فتح کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ کہ ہم مکران کو فتح کرنے کا ارادہ بدل چکے ہیں؟ وزیر نے جواب دیا مہاراج اگر آپ کا ارادہ نہیں بدلا تو پھر ان لوگوں کے متعلق سوچنے کی ضرورت نہیں۔ میرے خیال میں اس کی کم سے کم سزا یہ ہو سکتی ہے کہ شہر کی کسی چوراہے میں پھانسی دی جائے تاکہ ہمارے لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ عرب عام انسانوں سے مختلف نہیں۔ راجا نے کہا میرا بھی یہی خیال ہے، لیکن جہاز سے ایک عرب لڑکا اور لڑکی غائب ہو چکے ہیں۔ اگر انہوں نے سندھ کی حدود پار کر کے مکران میں اور عربوں کو یہ خبر پہنچا دی تو ممکن ہے ہمیں بہت جلد لڑائی کی تیاری کرنی پڑے۔ وزیر نے جواب دیا مہاراج عرب کی موجودہ حالت مجھ سے پوشیدہ نہیں، ان کی خانہ جنگی کو ختم ہوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی اور اب ان کی تمام افواج شمال اور مغرب کے ممالک میں لڑ رہی ہیں۔ ہمارے پاس 1,00,000 فوج موجود ہے اور ہم ضرورت کے وقت اسی قدر اور سپاہی جمع کر سکتے ہیں۔ پھر راجپوتانے کے تمام راجا آپ کے بعد گزار ہیں اور وہ آپ کے جھنڈے تلے عربوں سے لڑنا اپنی عزت سمجھیں گے۔ مجھے یقین ہے کہ جو عرب سندھ میں آئے گا واپس نہیں جائے گا۔ شاباش، مجھے تم سے یہی امید تھی، تم آج ہی تیاری شروع کر دو، راجا دائر نے کہا۔ راجا سے کانا پھوسی ختم کرنے کے بعد وزیر اپنی کرسی پر آ بیٹھا۔ راجا نے سپاہیوں کی طرف متوجہ ہو کر کہا اسے لے جاؤ، آج شام تک ہم اس کا فیصلہ کر دیں گے۔ رات کے وقت سونے سے پہلے داسو نے کئی بار نارائن داس سے جے رام کے واپس نہ آنے کی وجہ پوچھی، لیکن اس نے ہر بار یہی جواب دیا کہ شہر میں اس کے کئی دوست ہیں، کسی نے اسے اپنے پاس ٹھہرا لیا ہوگا۔ داسو کو جے رام کی ہدایت تھی کہ وہ اس کے واپس آنے تک نارائن داس کے گھر سے باہر نہ نکلے۔ اگلے دن بھی اس نے تاون و کرہن جے رام کی اس ہدایت پر عمل کیا۔ شام سے کچھ دیر پہلے نارائن داس نے آ کر یہ خبر دی کہ جے رام کو ایک عرب کے ساتھ پنجرے میں بند کر کے شہر میں پھرایا جا رہا ہے اور صبح سورج نکلنے سے پہلے ان دونوں کو شہر کے چوراہے میں پھانسی دے دی جائے گی۔ معلوم ہوا ہے کہ اس نے بھرے دربار میں راجا کے سامنے گستاخی کی ہے۔ داسو نے یہ سنتے ہی شہر کا رخ کیا۔ لوگ شہر کے ایک پر رونق چوراہے میں ایک بانس کے پنجرے کے گرد جمع ہو رہے تھے۔ داسو اپنے مضبوط بازوؤں سے لوگوں کو ادھر ادھر ہٹاتا ہوا پنجرے کے قریب پہنچا اور پنجرے کے اندر زبیر اور جے رام کو ایک نظر دیکھنے کے بعد الٹے پاؤں لوٹ آیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ گھوڑے پر سوار ہو کر جنگل کا رخ کر رہا تھا۔ شہر میں آدھی رات تک چند پہرے داروں کے سوا تمام لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ جے رام زبیر کو جنگل میں خالد، ناہید اور مایا سے ملاقات کا واقعہ سنا چکا تھا۔ چند پہرے دار سو چکے تھے اور باقی پنجرے کے قریب بیٹھے آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ زبیر نے موقع پا کر کہا وہ رومال کہاں ہے؟ جے رام نے کہا جواب دی وہ میری کلائی کے ساتھ بندھا ہوا ہے، لیکن ہم دونوں کے ہاتھ پیچھے کی طرف بندھے ہوئے ہیں، کاش داسو کو ہماری خبر ہو جاتی۔ زبیر میں تم سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں۔ پوچھو۔ ہمیں سورج نکلنے سے پہلے پھانسی پر لٹکا دیا جائے گا، تمہیں اس وقت سب سے زیادہ کس بات کا خیال آ رہا ہے؟ میرے دل میں صرف ایک خیال ہے اور وہ یہ کہ میں اب تک خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے دنیا میں کوئی مفید کام نہیں کر سکا۔ جے رام نے کہا تمہیں مرنے کا خوف تو ضرور ہوگا۔ زبیر بولا ایک مسلمان کے ایمان کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ موت سے نہ ڈرے، اور ڈرنے سے فائدہ ہی کیا؟ انسان خواہ کچھ کرے، جو رات قبر میں آنی ہو قبر ہی میں آئے گی۔ اگر میری زندگی کے دن پورے ہو چکے ہیں تو میں آنسو بہا کر انہیں زیادہ نہیں کر سکتا، لیکن مجھے ایک افسوس ہے کہ ایسی موت ایک سپاہی کے شان کے شایان نہیں۔ جے رام نے کہا مجھے اب تک یہ خیال آ رہا ہے کہ شاید ہم اس سزا سے بچ جائیں۔ کبھی میں سوچتا ہوں کہ شاید ابھی بھونچال کے جھٹکے سے یہ شہر مٹی کا ایک ڈھیر بن جائے گا۔ کبھی مجھے خیال آتا ہے کہ شاید بھگوان کا کوئی اوتار آسمان سے اتر کر راجا سے کہے کہ ان بے گناہوں کو چھوڑ دو ورنہ تمہاری خیر نہیں۔ کبھی مجھے یہ امید سہارا دیتی ہے کہ شاید دریائے سندھ اپنا راستہ چھوڑ کر دیبل کا رخ کر لے اور لوگ بدحواس ہو کر شہر سے بھاگ نکلیں اور جاتے جاتے ہمیں آزاد کر جائیں۔ تمہیں اس قسم کا کوئی خیال نہیں آتا؟ زبیر نہیں، مجھے ایسے خیالات پریشان نہیں کرتے۔ میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ اگر خدا کو میرا زندہ رہنا منظور ہے تو وہ 1000 طریقوں سے میری جان بچا سکتا ہے، اور اگر میری زندگی کے دن پورے ہو چکے ہیں تو میری کوئی تدبیر مجھے موت کے پنجے سے نہیں چھڑا سکتی۔ جے رام نے کہا زبیر کاش میں تمہاری طرح سوچ سکتا، لیکن میں جوان ہوں اور ابھی زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ تم بھی جوان ہو لیکن تمہارے سوچنے کا ڈھنگ مجھ سے مختلف ہے۔ زبیر نے کہا تم بھی اگر میری طرح سوچنے کی کوشش کرو تو دل میں تسکین محسوس کرو گے۔ جے رام نے جواب دیا یہ میرے بس کی بات نہیں۔ زبیر نے کہا جے رام میری ایک بات مانو گے؟ جے رام وہ کیا؟ زبیر صبح ہونے میں زیادہ دیر نہیں، میری اور تمہاری زندگی کے شاید تھوڑے سانس باقی ہیں۔
میرے دل پر صرف ایک بوجھ ہے اور اگر تم چاہو تو میں موت سے پہلے اس بوجھ کو اپنے دل سے اتار سکتا ہوں۔ جے رام نے کہا، میں اس پنجرے میں تمہارے لیے جو کچھ کر سکتا ہوں اس کے لیے تیار ہوں۔ جے رام، ہم نے زندگی کی چند منازل ایک دوسرے کے ساتھ طے کی ہیں اور میں نہیں چاہتا کہ مرنے کے بعد ہمارے راستے مختلف ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ تم مسلمان ہو جاؤ۔ اگر تم اس وقت بھی کلمہ توحید پڑھ لو تو میری گزشتہ کوتاہیوں کی تلافی ہو جائے گی۔ اب اتنا وقت نہیں کہ میں تمہیں اسلام کی تمام خوبیوں سے آگاہ کر سکوں۔ کاش میں جہاز پر اس ذمہ داری کو محسوس کرتا، لیکن اگر تم میری باتوں پر توجہ دو تو مجھے یقین ہے کہ تم جیسے نیک دل اور صداقت دوست آدمی کو صحیح راہ دکھانے کے لیے ایک لمبے عرصے کی ضرورت نہیں۔ جے رام نے کہا، اگر تمہاری باتیں مجھے موت کے خوف سے نجات دلا سکتی ہیں تو میں سننے کے لیے تیار ہوں۔ زبیر نے کہا، اسلام انسان کے دل میں صرف ایک خدا کا خوف پیدا کرتا ہے اور اسے ہر خوف سے نجات دلاتا ہے۔ سنو۔ یہ کہہ کر زبیر نے نہایت مختصر طور پر اسلام کی تعلیم پر روشنی ڈالی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے حالات بیان کیے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی سیرت پر روشنی ڈالنے کے لیے اسلام کی ابتدائی تاریخ کے واقعات بیان کیے۔ اختتام پر زبیر اجنادین، یرموک اور قادسیہ کی جنگوں کے واقعات بیان کر رہا تھا اور جے رام یہ محسوس کر رہا تھا کہ وہ ساری عمر تاریخ غار میں بھٹکنے کے بعد ایک ہی جسم میں روئے زمین کی بلند ترین پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ چکا ہے۔ اس کی آنکھوں میں امید کی روشنی جھلک رہی تھی۔ رات کے تیسرے پہر جے رام برسوں کے اعتقادات کو چھوڑ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو چکا تھا۔ زبیر نے پوچھا، اب بتاؤ تمہارے دل کا بوجھ ہلکا ہوا ہے یا نہیں؟ جے رام نے کہا، میرے دل میں صرف ایک اضطراب باقی ہے اور وہ یہ کہ میں نے موت کی دہلیز پر کھڑے ہو کر اسلام قبول کیا ہے۔ کاش میں چند دنوں اور زندہ رہ کر تمہاری طرح نمازیں پڑھتا اور روزے رکھتا۔ زبیر نے جواب دیا کہ ایک مسلمان کو خدا سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ سامعین و ناظرین، قسط نمبر 12 کا یہاں اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ان بچوں کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جو تاریخی پہلوؤں سے آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں کہ یہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔